فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منه ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تأویلہ وما یعلم تأویلہ الا اللہ والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فاخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون الى جهنم وبئس المحاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم
فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدْ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے سورہ آل عمران کے مطالعے کا آغاز کیا تھا. اس کے ضمن میں آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے متعدد حدیثیں آپ کو سنائی تھیں جن کی روح سے حضور نے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ان دونوں کو جمع کر کے ان کے لیے ایک عنوان تجویز کیا ہے. غمامتان، غیایتان، خرقان، فرقان. آپ نے فرمایا دو بدلیاں ہوں گی، دو بدلیوں کی شکل میں یا دو پرندوں کے جھنڈوں کی شکل میں یہ دونوں صورتیں میدان حشر میں ظاہر ہوں گی، اور جو لوگ بھی ان سے محبت کرتے تھے ان پر سایہ کریں گے. تو آپس میں نہایت حسین و جمیل جوڑے کی حیثیت رکھتی ہے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران. پھر یہ بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ جس طرح سورہ بقرہ کے اندر دو حصے ہیں، اس کے 18 رکوع اور پھر 22 رکوع، لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل 10-10 رکوعوں پر دو حصے مشتمل ہے، کل 20 رکوع ہے. نصف اول 10 رکوع، نصف ثانی پھر 20 رکوع، 10 رکوع. پھر جیسے سورہ بقرہ کے نصف اول میں اصل خطاب کا رخ تھا اہل کتاب میں سے بنی اسرائیل یہود کی طرف، اسی طرح یہاں پر اہل کتاب میں سے نصارہ عیسائیوں کی طرف خطاب کا رخ ہے. یہ گویا کہ فرق ہو گیا زوجین میں، جو فرق ہوتا ہے کہ جو ایک ہی جنس کے دو جوڑے ہوں گے تو ایک ہی نوع کے دو جوڑے ہوں گے تو ظاہر بات ہے کہ ان میں مشابہت بھی ہوگی. مرد اور عورت انسان ہونے کے ناطے ایک دوسرے کے مشابہ ہیں، مرد اور عورت ہونے کے ناطے سے ان میں فرق بھی ہے. اسی طرح ان میں مشابہتیں بھی بہت ہیں اور یہ کہ بعد فرق بھی ہے. وہ فرق بھی ایسا ہوتا ہے کہ جو کسی مقصد کی تکمیل کرتا ہے. ظاہر بات ہے کہ مرد اور عورت میں جو فرق ہے اس سے جو مقصد ہے نسل کے آگے چلنے کا، وہ مقصد پورا ہوتا ہے. اسی طرح یہ جوڑے ہیں قرآن حکیم کی صورتوں کے، ان کے اندر بھی جو یہ نسبت زوجیت ہے وہ اس مقصد کو پورا کر رہی ہے کہ مضمون کا ایک رخ ایک صورت میں آ گیا، دوسرا رخ دوسرے صورت میں آ گیا، اور دونوں نے جمع ہو کر اس مضمون کو مکمل کر دی. اہل کتاب میں سے بڑا گروہ یہود، ان کے ساتھ خطاب 10 رکوع ہے مسلسل کہ جو سورہ بقرہ کے اندر آئے ہیں، پانچویں سے لے کر اور پھر یہ کہ 15ویں کے آغاز تک. یہاں جو معاملہ ہے اس کو نوٹ کر لیجئے. بعض حضرات کا خیال تو یہ ہے کہ اس سورت کا جو نصف اول ہے وہ تقریباً پورا کا پورا ہی سن 9 ہجری میں نازل ہوا ہے، جبکہ نجران کے عیسائیوں کا ایک بہت اعلیٰ سطح کا وفد آیا تھا. ان کے جو سب سے بڑے لاٹ پادری تھے وہ آئے تھے 70 اپنے ساتھیوں کو لے کر حضور سے مباحثہ اور مکالمہ یا مناظرہ یا مجادلہ کرنے کے لیے، یا یہ کہ یوں سمجھیے کہ وہ تحقیق حال کے لیے آئے تھے کہ وہ کیا فرماتے ہیں، کیا دلائل ان کے پاس ہیں، کیا ان کے پاس نشانیاں ہیں اپنی نبوت کی. تو وہ موقع جو ہے بڑا اہم تھا. اس موقع پر اس میں سے 31 آیات تو لازماً وہ ہیں، آیت نمبر 32، 33 سے لے کر اور 64 تک، یہ تو لازماً اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش ہی نہیں کہ اسی وقت سن 9 ہجری میں نازل ہوئی. اور اس میں بھی ایک مشابہت سورہ بقرہ سے آ جاتی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سورہ بقرہ میں جو ایک رکوع آیا ہے جس میں کہ آخری حکم آیا ہے سود کی حرمت کا، وہ بھی سن 9 ہجری میں نازل ہوا. یہ بھی ایک مشابہت جو ہے اس کی ایک صورت ہے ان دونوں صورتوں کے مابین، کہ اس سورہ مبارکہ کی بھی 31 آیات وہ ہیں کم سے کم کہ جو لازماً سن 9 ہجری میں نازل ہوئی ہیں، اگرچہ مضمون کی مناسبت سے لا کر انہیں یہاں جوڑ دیا گیا ہے تاکہ سورہ بقرہ میں خطاب بنی اسرائیل اور اس کے ساتھ سورہ آل عمران میں خطاب نصارہ یہ دونوں جمع ہو جائیں، یکجا ہو جائیں، اور اس طرح اس کی نسبت زوجیت جو ہے اس کی ایک طرح سے تکمیل ہو جائے. البتہ یہ کہ جو نصف ثانی ہے اس کے بارے میں تو سب کو یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ وہ سن 3 ہجری میں نازل ہوا ہے. اس کا مرکزی مضمون غزوہ احد ہے، اور اس میں یوں سمجھیے کہ 100 میں سے یا 99 میں سے اس میں سے 60 آیتیں تو وہی ہیں کہ جو سن 3 ہجری میں غزوہ احد کے متصلن بعد نازل ہوئی، اور اس سے پہلے کی 20 آیتیں اور اس کے بعد کی 20 آیتیں یہ بھی تقریباً اسی زمانے میں نازل ہوئی ہیں. البتہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ جو پہلا حصہ ہے اس کا، اس میں سے جو یہ ابتدائی 31-32 آیات ہیں، میرا گمان ان لوگوں کی رائے کے ساتھ میری رائے ہے کہ یہ غزوہ بدر کے متصلن بعد نازل ہوئی ہیں. یعنی یوں سمجھیے کہ سورہ بقرہ جو ہے غزوہ بدر سے متصلن قبل نازل ہوئی،
ساتھ ہی اس کے ضمیمے کے طور پر سورہ محمد نازل ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ وہ کہیں جا کر 26ویں پارے میں رکھ دی گئی ہے، لیکن زمانہ نزول کے اعتبار سے وہ متصل ہے سورہ بقرہ کے ساتھ۔ یہ دو صورتیں ہیں کہ جو غزوہ بدر سے قبل نازل ہوئی، پھر غزوہ ہوا غزوہ بدر، اور غزوہ بدر پر جو تبصرہ ہے تو پوری ایک مکمل سورت 10 رکوعوں پر مشتمل ہے، جس کو ہم سورت الانفال کے نام سے جانتے ہیں، وہ آپ کو 9ویں پارے میں جا کر ملے گی۔ یہ پوری کی پوری غزوہ بدر کے بارے میں ہے، لیکن یہ کہ قرآن مجید میں جو یہ ترتیب رکھی گئی ہے 7 گروپوں کی، اس کی حکمت کا تقاضا یہ ہوا کہ اسے وہاں رکھا گیا۔ البتہ اس کے بعد جو یہ سورت نازل ہوئی ہے، یہ غزوہ احد کے بعد سن 3 ہجری میں، اس کو یہاں پر جمع کر لیا گیا ہے۔ تو یہ جو ہے زمانہ نزول کے اعتبار سے یہ باتیں آپ کے سامنے رہنی چاہیے۔ بہرحال پچھلی مرتبہ ہم نے ابتدائی جو 6 آیات تھیں ان کا مطالعہ مکمل کر لیا تھا، اور اس کے علاوہ کچھ ابتدائی بحث ہم نے کر لی تھی آیات محکمات اور آیات متشابہات کے بارے میں۔ اس کے بعض پہلو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ہیں کہ ابھی اس کو مزید واضح ہونا چاہیے۔ هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب واخر متشابهات، وہی ہے اللہ جس نے کہ اتاری ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر یہ الکتاب، یہ قرآن، منہ آیات محکمات، اس میں کچھ آیات تو محکم ہیں، ہن ام الکتاب، وہی کتاب کی اصل جڑ ہے، بنیاد ہے، وہ اخر و متشابہات، اور دوسری آیتیں اس میں متشابہ بھی ہیں۔ اب دیکھیے یہاں تو معلوم ہو رہا ہے کہ قرآن مجید کی کچھ آیات متشابہات ہیں، کچھ محکمات ہیں، لیکن قرآن مجید ہی کے دوسرے مقام سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن کی ساری آیتیں محکم ہیں۔ سورہ ہود کے ابتدا میں فرمایا گیا کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر، یہ قرآن ایسی کتاب ہے جس کی تمام آیات محکم کی گئی ہیں اور پھر ان کی تفصیل بیان کی گئی ہے اس ہستی کی طرف سے جو علیم اور خبیر ہے۔ تو حکم کا اصل میں مفہوم جان لیجئے کہ ہا کاف اور میم کا جو مادہ آتا ہے عربی زبان میں، اس کا بنیادی مفہوم کیا ہے؟ کسی شے کا پختہ ہو جانا، مضبوط ہو جانا، جو اس کے اوپر کوئی شے حملہ آور نہ ہو پائے، اسے کوئی گزن نہ پہنچا سکے، اس کو کسی شکست و ریخت سے دوچار نہ کر سکے، اتنی پختہ اتنی مضبوط کوئی شے ہو جائے، اس کے لیے لفظ جو آتا ہے، جو الفاظ آتے ہیں عربی زبان میں، ان کا مادہ ہے ہا کاف میم۔ اب دیکھیے اسی سے ہے حکمت، عقل کی پختگی، عقل اتنی محکم ہو چکی ہو اور اتنی پختہ ہو چکی ہو کہ وہ صحیح اور غلط میں تمیز کرنے کے لیے از خود قابل ہو جائے، یہ حکمت ہے، یہ دانائی ہے، یہ دانائی جو ہے یہ گویا کہ حکمت ہے، اس کا مادہ وہی ہا کاف میم۔ اسی سے لفظ استعمال ہوتا ہے استحکام، ملک بڑا مستحکم ہے، یعنی استحکام یہ بھی مادہ کیا ہے، وہی ہا کاف میم، جبکہ وہ اتنا طاقتور ہو کہ اپنے اوپر حملوں کا دفاع کر سکتا ہو، اور کوئی بھی غنیم ہو اور اس کی اگر وہ اس کی طرف کسی میلی آنکھ سے دیکھے تو اس کی آنکھ نکال سکتا ہو، یہ کیفیت جب ہوگی تو ہم کہیں گے کہ مستحکم ہے۔ تو اس اعتبار سے قرآن کی ہر آیت محکم ہے۔ قرآن مجید اپنے بارے میں کہتا ہے لا یاتیہ الباطل بین یدیہ ولا من خلفہ، یہ کتاب ایسی ہے اس پر باطل حملہ آور ہو ہی نہیں سکتا، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے، یہ پوری کتاب محکم ہے، پوری کتاب نہایت پختہ ہے، ہر آیت محکم ہے، اور ہاتھ ہاتھ جو ہے وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی حکمت اور علم اور معرفت کا خزانہ ہے۔ البتہ خود ان محکم آیات میں ایک تقسیم ہے، ایک تقسیم اب یہ ہو گئی گویا کہ ایک دوسرے اعتبار سے، کہ کچھ آیتیں وہ ہیں کہ جن کا مفہوم بالکل صریح ہے، بالکل واضح ہے، جس میں کسی اشتباہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں، ان کو آیات محکمات کہا گیا، اور ساتھ ہی یہ کہ ہن ام الکتاب، اور کتاب کا لفظ قرآن مجید میں آتا ہی احکام شریعت کے لیے، قرآن مجید اپنے آپ کو آیات بھی کہتا ہے، تذکرہ بھی کہتا ہے، حکمت بھی کہتا ہے، ذالک بما اوحى الیک ربک من الحکمہ، شفاء لما فی الصدور بھی کہتا ہے، یہ سب کچھ ہے، برہان بھی کہتا ہے، لیکن اس کا کتاب ہونے کا پہلو کیا ہے؟ احکام شریعت، ڈوز اینڈ ڈونٹس آف دی لا، شریعت۔ لہذا جہاں بھی کہیں کوئی حکم آتا کسی شے کی فرضیت اور وجوب کا، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم، تم پر فرض کر دی گئی ہے جنگ جبکہ یہ تمہیں بہت ناگوار ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیۃ للوالدین والاقربین، اگر تم میں سے کوئی شخص فوت ہوتے وقت مال چھوڑ کر جا رہا ہو، کوئی وراثت ہو، تو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے
والدین کے لیے اور قرابت داروں کے لیے بھی وصیت کر کے جائے. یہ حکم تھا اس وقت تک جب تک کہ قانون وراثت نازل نہیں ہوا تھا. لازم تھا, واجب تھا کہ جو متوفی ہے یا متوفا ہے کہنا چاہیے, وہ اپنی کوئی نہ کوئی وصیت کر کے جائے کہ میرے بوڑھے والدین ہیں تو انہیں بھی ایسا نہ ہو کہ بیٹے جو ہیں ہر شے کے اوپر قابض ہو کر بیٹھ جائیں, یا بڑا بیٹا ہی قابض ہو جائے اور کسی کے ہاتھ کچھ بھی نہ پلے نہ پڑے. تو اس کے لیے وصیت لازم کی گئی تھی. ان صلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, یہ جو ہے کتاب موقوت, کتاب لکھی ہوئی ہے, یہ فرض ہے مسلمانوں کے اوپر, اہل ایمان کے اوپر وقت کے تعین کے ساتھ. ایک جگہ آیا عدت جب پوری ہو جائے تو اس کو یہ فرمایا حتی یبلغ الکتاب کتاب و اجلا, جب وہ قانون کی مدت جو ہے عدت کی پوری ہو جائے, اس سے پہلے پہلے جو ہے کہیں کوئی نکاح وغیرہ کا کوئی سوال, کوئی گفت و شنید جو ہے کسی متعلقہ یا بیوہ عورت سے جب تک کہ وہ ایاب عدت میں ہے جائز نہیں ہے. حتی یبلغ الکتاب و اجلا, یہاں تک کہ وہ کتاب جو ہے وہ اپنی مدت پوری کر لے, یعنی وہ قانون. تو اصل میں شریعت کا جو معاملہ ہے اس کا تعلق ہے ان محکمات کے ساتھ. ان محکمات کے مدلول میں, مفہوم میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. البتہ دوسری آیات وہ ہے, میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ جنت اور دوزخ کے معاملات ہیں, فرشتوں کا تذکرہ ہے, فرشتوں کے بازوؤں کا تذکرہ ہے, اولی اجنحت مثنا و ثلاثہ و رباع, دو دو بازو, تین تین بازو, چار چار, اب کیسے بازو ان کے ہیں. اللہ تعالیٰ کے لیے مختلف اعضاء کا ذکر آ جاتا ہے. اللہ کا ہاتھ ید اللہ فوق ایدیہم, یا اللہ کا چہرہ یریدون وجہہ, یا اللہ کا نفس یحذرکم اللہ نفسہ. اب یہ چیزیں جو ہے, یا پڈلی جو ہے یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود, یہ سب آیات متشابہات میں سے, ان کی اصل حقیقت کو ہم نہیں جان سکتے, نہیں جان سکتے, نہیں جان سکتے. ان کی کھود کریت میں پڑیں گے تو فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. جو چیز کے در حقیقت یہ کہ ایک کہاوت ہے فارسی زبان میں, معلوم شد کہ ہیچ معلوم نہ شد, مجھے معلوم ہو گیا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے. واقعہ یہ کہ یہ علم کا کمال ہے کہ ایک آدمی سمجھ لے اپنے علم کی حدود کو کہ میں, میرا علم یہاں تک, اس سے آگے نہیں, اس سے آگے نہ بڑھے, اس سے آگے بڑھے گا ٹھوکر کھائے گا. آپ کی جو حدود ہے اس میں آپ رہے تو معلوم شد کہ ہیچ معلوم نہ شد. اسی طریقے سے یہ کہ آپ کو معلوم ہے یہاں تک تو بات میں سمجھ میں آ سکتی ہے, آگے جو ہے یہ دائرہ ماورا کا ہے. یہ ماورا جو ہے ہمارے ماورا مشاہدہ ہے, ہمارے تعقل سے, تفہم سے, ہمارے سارے اس انداز سے, یہ ساری چیز جو ہے بالکل ماورا ہے, ورا الورا ثم ورا الورا. لیکن ان کا علم دینا بھی ضروری تھا. جنت کا کچھ نہ کچھ نقشہ تو آپ کو دکھاتے تھا کہ آپ کے اندر اس کا لالچ پیدا ہو, اس کی آرزو دل میں جو ہے, آرزو امنگ جو ہے وہ جڑ پکڑ لے. جہنم کا کوئی نقشہ تو دکھائے نا جس سے کہ خوف آئے اور جس سے بچنے کی انسان کوشش کرے. اس حوالے سے اس عالم کی خبریں دینا بھی ضروری ہے, لیکن ان کی صحیح صحیح تفہیم تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے, اس لیے کہ تمہارے لیے تو ایک نادیدہ عالم ہے, انسین ورلڈ ہے, غیب ہے. تم نے کبھی دیکھا نہ سنا تو کیسے تصور کرو گے, اس کی کس حقیقت کو کیسے سمجھو گے, یہ تمہارے لیے آؤٹ آف باؤنڈس ہے. لہذا ان آیات کو کہا گیا ہے کہ یہ آیات متشابہات ہیں. قبر میں کیا ہوتا ہے, کیسے فرشتے آتے ہیں, کیسے جو ہے کھڑکی کھول دی جاتی ہے یا جنت کی طرف سے یا دوزخ کی طرف, یہ ہماری سمجھ میں آنے والی باتیں نہیں. عالم برزخ ہو, عالم آخرہ ہو, میدان حشر ہو, جنت ہو, دوزخ ہو, فرشتوں کا معاملہ ہو, یہ ہمارے فہم سے ماورا چیزیں ہیں. اجمالاً ہمیں ایمان رکھنا ہے جس چیز کا بھی قرآن حکیم میں یا صحیح حدیث کے اندر, صحیح حدیث پختہ اور مستند ہو, اس کو ہم مانیں گے, تسلیم کریں گے. سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. ہاں جو لوگ ان متشابہات کے چکر میں پڑتے ہیں پھر وہ گمراہ ہو کر رہتے ہیں. چنانچہ دیکھیے سورہ بقرہ میں بھی یہ مضمون آیا تھا, لیکن یہ کہ وہ وہاں بہت اجمال کے ساتھ آیا تھا. قرآن کے بارے میں فرمایا تھا یضلو بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا, اللہ تعالیٰ اسی قرآن کے ذریعے سے بہتوں کو گمراہ کر دیتا ہے اور بہتوں کو ہدایت دیتا ہے. یہ اصل میں انسان کی اپنی نیت پر ہے, اپنے حسن طلب پر, یہ سوئے طلب پر ہے. وہ ہدایت کا طلبگار ہے تو قرآن سے ہدایت پائے گا, اور وہ اس کے اندر زیغ ہے, اس میں کجی ہے, اس میں ٹیڑ ہے, اس میں فساد ہے, نیت میں فتور ہے, تو قرآن سے بھی اسے گمراہی ملے گی. یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا, ہاں وما یضل بہ الا الفاسقین الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقه ویقطعون ما امر اللہ به ان یصلح ویفسدون فی الارض اولئک هم الفاسقون. اللہ تعالیٰ کسی کو زبردستی گمراہ نہیں کرتا, گمراہ انہیں کو کرتا ہے جن میں یہ فساد ہے نیت کا, جن کی سیرت و کردار میں ٹیڑھ ہوتی ہے ان کو گمراہ کرتا ہے, لیکن گمراہ کرتا ہے. اسی طرح سورہ مدثر میں آیا کذالک یضل اللہ من یشاء ویہدی من یشاء,
اسی طریقے سے اب چونکہ وہاں بھی آیات متشابہات میں سے ایک آیت آئی تھی کہ جہنم پر 19 فرشتے معمور ہیں، بس اس کے اوپر مذاق اور ہنسی اور ٹھٹا شروع کر دیا مشرکین مکہ نے، کسی نے کہا لو بھائی 10 کو تو میں سنبھال لوں گا، باقی 9 کا تم بندوبست کر لینا، کل 19 ہی ہے نا، وہ نپٹ لیں گے ان 19 سے، ہم 10 کے لیے تو میں اکیلا پہلوان کافی ہوں، باقی 9 کا تم جو ہے اپنا بندوبست کر لو. اب یہ تماشا ہو رہا ہے. تو فرمایا کہ کذالک یضل اللہ من یشاء و یہدی من یشاء، اب اسی سے بہت سے لوگ گمراہ ہو رہے ہیں اور بہت سے کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی کہ آمنا بہ، یقیناً جب اللہ نے فرمایا ہے 19 فرشتے ہوں گے تو 19 ہی ہوں گے. اب فرشتے کو ہم کیا سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی کیا طاقت ہے، اس کی کیا صلاحیت ہے، اس کی کتنی قوت ہے، اس کا وجود کیسا ہے، اس کا جسہ ہے، ہم نہیں جانتے. تو یہ ہے وہ مضمون کہ جس کے لیے میں نے چاہا تھا کہ دوبارہ وضاحت ہو جائے کہ ایک تو عالم غیب جو ہے اس سے متعلق جملہ امور یہ آیات متشابہات میں شمار ہوں گے. نمبر دو، جو سائنٹیفک فینومینا قرآن مجید میں آئے ہیں، جبکہ ابھی انسان کا اپنا سائنس علم جو ہے با عہد طفولیت میں تھا، ابتدائی منزلوں میں تھا، تو وہ فینومینا سمجھ میں نہیں آ سکتے تھے. جیسے مثلا آج بھی ہے سبع سماوات، سبع سماوات، ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ سبع سماوات سے مراد کیا ہے، گویا کہ یہ ہمارے لیے آیات متشابہات میں سے ہیں. لیکن آج سے بہت پہلے یہ آیت بھی آیت متشابہات میں تھی کہ کل یجری الى اجل مسمى، ہر شے چل رہی ہے، کل فی فلک یسبحون، ہر شے اپنے اپنے مدار میں تیر رہی ہے. اب یہ بات کیسے سمجھ میں آتی، زمین تو ساکنے تیر نہیں رہی ہے، ہاں سورج تو لگتا ہے تیرتا ہوا چلتا ہے، چاند بھی تیرتا ہوا لگتا ہے، زمین تو ساکنے. اب یہ اس بات سمجھ میں نہیں آ سکتی تھی. آج ہمیں معلوم ہے کہ واقعتاً اصل حقیقت وہی ہے جو قرآن نے بیان کی تھی 1400 سال قبل. سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، سبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، یہاں کوئی شے جو ہے ساکن تو رہ ہی نہیں سکتی، ذرہ ساکن نہیں ہے، نہ خورشید ساکن ہے، وہ بھی چل رہا ہے، وہ چل رہا ہے، وہ اپنے مدار پر بھی چل رہا ہے اور خود روٹیٹ بھی کر رہا ہے، دونوں اس کی گردشیں جیسے زمین کی دو گردشیں ہیں. لیکن زمین کی جو دوری حرکت ہے اس کا مرکز سورج ہے، سورج کی جو دوری حرکت ہے اس کا کوئی بڑا جو ہے اور جو ہے ستارہ ہے جس کے گرد وہ اپنے پورے کنبے کو لے کر، جسے آپ کہتے ہیں کہ یہ جو زمین کا کنبہ ہے، جو جس کا سورج کا کنبہ ہے، تو اس کو اس لے کر وہ چل رہا ہے. اس حوالے سے جو ہے یہ آیت جو ہے اس وقت متشابہات میں تھی، آج یہ محکمات میں سے آ گئی ہے کہ آج ہم اس کے صحیح صحیح مفہوم کو سمجھنے کی صلاحیت اپنے اس علم سائنٹیفک کے ذریعے سے حاصل کر چکے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرما دیا. یہ دو چیزیں جو ہیں اس کے ذہن میں رہنی چاہیے. فاما الذین فی قلوبہم زیغ، اب یہاں وہ بات کہی گئی جو سورہ بقرہ میں کہا گیا تھا، وہ فاسقین جو ہے اللہ صرف ان کو گمراہ کرتا ہے. یہاں زیغ کا لفظ ہے، کجی، ٹیڑھ، فتور، نیت میں تکبر، میں کوئی ایسی بات کہوں جو کسی نے نہ کہی ہو، معلوم ہو کہ میرا شورا ہو جائے، ڈنکا بچ جائے، ایسی بات کہنے، یہ بھی ایک ہوتا عجب. اور کوئی ایسی بات کہنا جو ہے جو کسی نے نہ کہی ہو، تو اس سے یہ کہ آدمی فتنے پیدا کرتا ہے. فرمایا فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ من ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تأویلہ، تو وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں کجی ہے، ٹیڑھ ہے، وہ پھر پیروی کرتے ہیں یا پیچھے پڑے رہتے ہیں، درپے رہتے ہیں ان آیات کے کہ جو متشابہ ہیں، تاکہ فتنہ پیدا کریں، ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویلہ، اور اس کی اصل حقیقت کو معلوم کریں. وما یعلم تاویلہ الا اللہ، جبکہ ان کی تاویل اصل حقیقت اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. والراسخون فی العلم، اور وہ لوگ کہ جو علم میں پختہ ہیں، گہرے ہیں، رسوخ رکھنے والے ہیں. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہم سب کو بھی ان میں شامل فرمائے. وراسخون فی العلم یقولون، وہ یہ کہتے ہیں آمنا بہی، ہم ایمان رکھتے ہیں اس پر، کل من عند ربنا، یہ سب قرآن ہمارے رب کی طرف سے ہے، آیات محکمات بھی متشابہات بھی. جو سمجھ میں آ گیا جتنا آ گیا اس کا شکر ہے، جو نہیں آیا اس پر بھی ہمارا ایمان ہے کہ یہ حق ہے. کل من عند ربنا وما یذکر الا اولو الالباب، لیکن یہ کہ یہ تذکر، یہ نصیحت نہیں اخذ کرتے مگر بڑے ہوش مند لوگ. یہاں وہ مراد ہے جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ معلوم شد، معلوم شد کہ ہیچ معلوم نہ شد. انسان در حقیقت سب سے بڑا عاقل وہ جو اپنی عقل کی حد کو پہچان لے کہ میری عقل اس سے آگے نہیں جا سکتی، اس سے آگے میں جاؤں گا تو فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا. اس کی پہچان سب سے بڑا علم ہے، سب سے بڑی سمجھ ہے. اسی طریقے سے کسی شخص سے کوئی فتویٰ پوچھا جائے، کوئی مسئلہ پوچھا جائے، اس کا یہ کہہ دینا بھائی میرے علم میں نہیں ہے، یہ سب سے بڑا علم ہے.
خام خواہ جو ہے صرف اس وجہ سے کیا کہے گا، یہ اتنا بڑا عالم بنا پھرتا ہے اور یہ فتویٰ اس کو میں نہیں دے سکتا، میرا علم نہیں ہے، اور وہاں پہ کوئی الٹی سیدھی بات کہے گا، یہ فتنہ ہوگا. بلکہ مان لینا اپنی کم علمی کا اعتراف جو ہے وہ سب سے بڑی علم کی بات کی گویا کی علامت ہے. وہ ما یذکر الا اولو الالباب، لیکن یہ نصیحت حاصل نہیں کرتے مگر وہی کہ جو بہت عقل مند لوگ ہیں. میں پچھلی مرتبہ وضاحت کر چکا ہوں، لب کہتے ہیں کسی شے کا، لب لباب. آپ کہتے ہیں بھائی ساری بحث کا لب لباب یہ ہے، اس کا جو اصل جو ہے سمجھئے کہ خلاصہ یہ ہے، حاصل یہ. اسی طریقے سے انسان چونکہ حیوان عاقل ہے، اس کا لب جو ہے اس کی عقل ہے، لیکن یہ عقل اصل عقل وہ ہے جو اپنی حدود کو پہچان لے کہ یہاں تک میری حد ہے، اس سے آگے نہیں. اصل جو ہے عقلیت اس کا نام ہوگا. تو ما یذکر الا اولو الالباب، جو واقعتاً عقل والے ہیں، ہوش مند ہیں، جو اپنی عقل کی لیمیٹیشن سے واقف ہیں، وہی اس حقیقت سے جو ہے آگاہ ہو سکتے ہیں. اب ان کی دعا نقل ہوئی ہے اور آج ایک اور دعا بھی آئے گی، یہ سورہ مبارکہ کے آغاز میں، اور پھر اختتام پر جا کر تو آخری رکوع میں 3.5 آیات پر مشتمل دعا جو ہے قرآن حکیم کی جامع ترین دعاؤں میں سے آئے گی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے رب ہمارے دیکھ ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دیجو اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دے دی ہے. یہ اصل میں اہل ایمان کا سب سے بڑا سہارا ہے. نہ تو یہ سمجھے کہ میں اپنی عقل اور اپنے فہم اور اپنی سمجھ کی وجہ سے مجھے ہدایت حاصل ہوئی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان ہدانا اللہ. کوئی بھی ہدایت ملے، کوئی علم کا نقطہ معلوم ہو جائے، کوئی اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی حقیقت سمجھا دے، کوئی حکمت کی بات بتا دے، تو اللہ کا شکر. اس کو اپنی ذہانت، اپنی فطانت، اپنا علم، اپنی سوچ، اپنا تدبر، یہ نہیں. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، کل حمد، کل ثنا، کل تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں یہ ہدایت عطا فرمائی. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. اب اس کے بعد یہ بھی اللہ ہی پر چھوڑ دیا، پروردگار میں اس کا مدعی نہیں ہوں کہ میں ہدایت پر قائم رہ سکوں گا، نہیں نہیں نہیں، میرا نفس ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، میرے ساتھ نفس لگا ہوا ہے، وہ تو ہر وقت برائی کا حکم دیتا ہے. میرے ساتھ ایک شیطان بھی اللہ تعالیٰ نے لگا رکھا ہے جو مجھے الٹی سیدھی پٹیاں پڑھاتا رہتا ہے. تو مجھے جب تک کہ تیری مدد حاصل نہیں ہوگی، تو اگر مجھے ہدایت پر قائم نہیں رکھے گا تو میں قائم نہیں رہ سکوں گا. تو اس میں تفویض الامر الی اللہ ہے، بجائے اس نے اپنے فہم کے، اپنے ارادے کے، اپنی کوشش کے، اپنے قسم کے، اللہ کی توفیق کو سامنے رکھے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، اور ہمیں تو ہبا فرما دے، عطا فرما دے خاص اپنے خزانہ فضل سے. مل لدن کا، لدن کہتے ہیں بہت قریب، اپنے پاس سے، خاص تیرا جو خزانہ فضل ہے، خزانہ کرم ہے، خزانہ رحمت ہے، مل لدن کا رحمہ، اس میں سے رحمت ہمیں بھی عطا فرما. انک انت الوہاب، یقیناً تو تو سب کچھ دینے والا ہے، عطا فرمانے والا ہے، اور ہے کون دینے والا؟ تو ہی تو ہے داتا، تو ہے دینے والا، تو ہے. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، اے رب ہمارے ہمیں پورا یقین ہے تو لازمت جمع کر کے رہے گا لوگوں کو اس دن، جس دن کے بارے میں کسی شک کو شبہ کی گنجائش نہیں. ہمارا ایمان ہے یوم آخر پر، ہم جانتے ہیں یوم الدین آ کر رہے گا، مالک یوم الدین تو ہی ہے. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، تو ہمارے علم میں ہے، ہم مانتے ہیں، ہم اقرار کرتے ہیں کہ انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، ان اللہ لا یخلف المیعاد، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، نہیں کرے گا، اس نے وعدہ کیا ہے. كتب على نفسه رحمه لا يجمعنكم الى يوم القيامه، اللہ نے اپنے اوپر رحمت کو لازم کر لیا ہے اور اس رحمت کا اعتقاد ہے کہ تمہیں جمع کرے قیامت کے دن، اس لیے کہ میرے وہ بندے جو دنیا میں فاقے برداشت کرتے رہے صرف حرام سے بچنے کے لیے، میں انہیں خلاقوں سے نہ نوازوں. میرے وہ بندے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، اپنی جانیں دے دی ہیں، اپنے کیریئرز جو ہیں وہ قربان کر دیے میرے دین کے لیے، میری کتاب کی خدمت کے لیے، کیسے ممکن ہے کہ میں انہیں خلعت نہ دوں، ان کی شان جو ہے دوبالا نہ کروں، ان کا اعزاز و اکرام نہ کروں؟ یہ تو در حقیقت بہت بڑا ظلم ہو جائے گا ان پر، بہت بڑی حق تلفی ہو جائے گی ان کی. کتب علی نفسہ رحمہ، اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لی ہے رحمت، لہذا لا یجمعنکم الی یوم القیامت، وہ قیامت کے دن تمہیں لازمن جمع کرے گا. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا، یقینا جن لوگوں نے کفر کی روش اختیار کی
اب یہ چونکہ مدنی صورت ہے تو ذہن میں رکھیے کہ کفر جو ہے حضور کو دعوت دیتے ہوئے گویا کہ ویسے تو کل 15 برس ہو چکے ہیں لیکن مدینے میں آئے ہوئے بھی آپ کو اب 3 برس ہو رہے ہیں اور یہاں کے لوگوں تک بھی دعوت جو ہے آپ کی پوری طرح پہنچ گئی ہے. کوئی لاہور یا کراچی جتنا بڑا شہر تو نہیں تھا, مدینہ چھوٹی سی بستی تھی, لیکن اب جو لوگ اڑ گئے ہیں نہیں مان رہے تو گویا کہ وہ کفر پر اڑ جانے والے لوگ ہیں. تو ان الذین کفروا, وہ لوگ جو کفر پر اڑ گئے ہیں, لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا, ہرگز نہیں کام آ سکیں گے ان کے نہ ان کے اموال نہ ان کے اولاد اللہ کی پکڑ کے معاملے میں کچھ بھی. جب محاسبہ ہوگا آخرت کا تو نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ, یہ سب سے انسان بھاگے گا, ان سب کو جہنم میں جھونک دو مجھے بچا لو. لہذا یہ سارے رشتے وہاں باطل ہو جائیں گے, سارے رشتے ٹوٹ جائیں گے. ہاں الا المتقین, جو لوگ متقی ہیں ان کے رشتے بھی قائم رہیں گے, ان کی دوستیاں بھی قائم رہیں گی, لیکن یہ کہ جو دنیا دار تھے جنہوں نے دنیا ہی کو اپنا مقصود و مطلوب بنایا تھا ان کی ساری دوستیاں اور رشتے داریاں ختم ہوں گی. ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا واولئک هم وقود النار, اور وہ تو سب کے سب آگ کا ایندھن بن کر رہیں گے. کداب آل فرعون والذین من قبلہم, جیسے کہ معاملہ ہوا آل فرعون کا اور ان کا کہ جو ان سے پہلے تھے. یہ داب کا لفظ عربی زبان میں آتا ہے, دابا ید ابو دابن و دوبن, اس کا مطلب ہے کسی چیز کا معمول بن جانا, عام ہو جانا, مسلسل اس کے اوپر عمل ہونا. تو اللہ تعالیٰ کا جو معاملہ رہا اور جو معمول رہا اپنے رسولوں کے ضمن میں کہ جب کسی قوم کی طرف رسول کو بھیج دیا تو پھر اس نے اگر اس قوم نے بحثیت مجموعی رسول کا انکار کیا تو پھر اس کو ہلاک کر دیا گیا, یہ اللہ کا معمول ہے. اور یہ تمام کو کافر قوموں کا حشر ہوا ہے, یہ ہمیشہ گویا اللہ تعالیٰ کا ایک فیصلہ ہے جو نافذ ہوتا رہا اس کی طرف. چونکہ مکی صورتوں میں ان کی بہت تفاصیل آ چکی ہے اختصار کے ساتھ بھی اور لمبی لمبی بحثیں ایک ایک قوم کے بارے میں, عاد اور سمود اور قوم فرعون اور قوم شعیب اور سجو اور عبورہ کی بستیاں, ان سب کا ذکر قرآن مجید کے اندر, اور قوم نوح, ان سب کا ذکر ہے. یہاں صرف ایک کا حوالہ دیا ہے, کداب آل فرعون والذین من قبلہم, جیسے کہ معاملہ ہوا آل فرعون کا اور ان کا جو ان سے پہلے تھے. کذبوا بآیاتنا, انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا, فأخذهم اللہ بذنوبهم, تو اللہ نے پکڑ لیا انہیں ان کے گناہوں کی پاداش میں, واللہ شدید العقاب, اور اللہ تعالی عذاب دینے میں بہت سخت ہے, شدید العقاب بھی ہے, رحیم بھی ہے, ودود بھی ہے, غفور بھی ہے, ستار بھی ہے, غفار بھی, سب کچھ ہے, لیکن شدید الانتقام بھی ہے. ابھی پڑھ چکے ہیں ہم شروع میں, اور یہاں پر شدید العقاب بھی ہے, سختی جو عقوبت ہے اس کی وہ بھی بہت سخت ہے. قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جہنم, اس کا واقعہ جو سیرت کی کتابوں میں موجود ہے اور حدیث میں بھی, سنن ابی داود میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ روایت موجود ہے کہ بدر کے بعد جب حضور تشریف لائے ہیں واپس مدینے آپ داخل ہوئے, تو مدینے میں آپ کو معلوم ہے 3 قبیلے تھے جن سے حضور نے پہلے ہی معاہدے کر لیے تھے, میثاق مدینہ ہو چکا تھا. ان میں سے 2 قبیلے تو وہ تھے جن کے قلعے سے تھے, گڑھیاں تھیں, وہ ذرا مدینے سے باہر تھے, بنو قریظہ بھی بنو نظیر بھی, لیکن بنو قینقاع جو ہے وہ عین مدینے کے قلب میں رہتے تھے. ان کا اپنا ایک محلہ, ایک احاطہ سا تھا, اس کے اندر رہتے تھے اور بڑا وہ فورٹیفائڈ تھا وہ بھی. اور یہ لوگ ذرا اس اعتبار سے اپنے آپ کو بہت بہادر سمجھتے تھے کہ یہ پیشے کے اعتبار سے یوں سمجھیے کہ دھاتوں کے ساتھ کھیلنے والے لوگ, تلواریں بنانے والے لوگ, لوہار بھی ان میں سے تھے, اور برتن بنانے والے لوگ, گویا کہ جو دھاتیں ہیں ان کو استعمال کرنا, ان سے برتن یا ہتھیار بنانا, یہ ان کا ایک خاص پیشہ تھا. اور ان کے ہاں ہتھیار بڑی کثرت کے ساتھ اور بہتات کے ساتھ بہت عمدہ موجود تھے. اب جب انہیں خبر ملی کہ حضور کو فتح حاصل ہو گئی ہے تو اب ان کے اندر جو حسد کی آگ تھی وہ ایک دم بڑھ گئی. وہ تو سمجھتے تھے کہ وقت آئے گا ختم ہو جائے گا یہ معاملہ, ٹھیک ہے ابھی آ گیا ہے محمد یہاں صلی اللہ علیہ وسلم, تو اب یہ کیا کریں ہم, یہ جو اوس اور خزرج کے سربراہ آوردہ لوگ ہیں انہوں نے ان کو مان لیا ہے, اب ان کو مان لینا چاہیے, ٹھیک ہے ہم بھی ان کے ساتھ صلح کر رہے ہیں, بس ہم انہیں نبی تو نہیں مانتے, صلح کر لی. لیکن یہ کہ خود بخود یہ ختم ہو جائے گا, یہ چراغ بجھ جائے گا, چلنے والی چیز نہیں. جب انہیں نظر آیا انہیں تو بہت بڑی فتح حاصل ہو گئی, اور قریش کے مقابلے میں, قریش کا تو شورا تھا پورے جزیرہ نمایاں عرب کے اندر, ان پر فتح حاصل کر کے آئے. تو ان کے اندر وہ جو آتش حسد کہہ لیجئے اور آتش غیظ و غضب جو تھا, جیسے قرآن مجید میں ایک جگہ آیا, قل موتوا بغیظکم, مر جاؤ اپنے غیظ کے ساتھ, اپنے اندر تمہارے جو جلن ہے حسد کا اور دوسرے کا جو آگ جل رہی اسی میں جل مرو.
تو یہ بات ان کے اندر تھی. تو ایسا ہوا کہ حضور جب وہاں واپس آئے تو آپ نے ان کو بنو قینقاع کو جمع کیا اور وہاں آپ نے خطبہ دیا کہ دیکھو یہ تمہارے سامنے اللہ کی ایک اہم نشانی آ گئی ہے, اللہ نے ہمیں فتح دی ہے, فتح مبین, یوم الفرقان ہوا ہے, اب تم بھی ایمان لے آؤ ورنہ ایسا نہ ہو کہ کہیں تمہارا بھی حشر وہی ہو. تو انہوں نے بڑے ہی تکبر اور تمسخر کے انداز میں, محمد یہ باتیں چھوڑو صلی اللہ علیہ وسلم, یہ قریش نہ سمجھو ہمیں, وہ تو نادان لوگ تھے, انہیں تو ہتھیاروں کا استعمال نہیں آتا تھا, وہ جنگی چالوں سے واقف نہیں تھے, ہم سے کبھی سابقہ پیش آیا تو دے کہ آپ کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے وغیرہ وغیرہ. ان کی جو وہ بلیگرنس تھی وہ بڑھتی چلی گئی, یہاں تک کہ انہوں نے چھیڑنا شروع کیا, کیونکہ ان کے بازار تھے, برتن تھے, برتن بیچ رہے, برتن خریدنے کے لیے کوئی مسلمان عورت آئی, اسے پریشان کیا, ٹیزنگ جسے کہتے ہیں. ایک واقعہ بھی ایسا ہو گیا کہ ایک مسلمان خاتون کی بے حرمتی کی, غصے میں آ کر ایک مسلمان نے پھر اس شخص کو جس یہودی نے بنو قینقاع میں سے وہ حرکت کی تھی اس کو قتل کر دیا, تو جواب انہوں نے اس کو قتل کر دیا مسلمان کو, تو ایک آگ بھڑک اٹھی. اور ایک موقع پر انہوں نے کوشش کی کہ اوس اور خزرج کے درمیان وہ آگ جو ہے جنگ معاذ کا تذکرہ کر کے اور ان کی حمیتیں پرانی سوئی ہوئی جو ہے ان کو جگا دیا جائے تاکہ پھر لڑ پڑے. بہرحال جب ان کی طرف سے پے بہ پے اس طرح کے معاملات ہوئے اور اصلاح کی کوئی شکل سامنے نہ آئی تو پھر یہ آیات نازل ہوئیں, اور پھر انہی کی روح سے اللہ تعالیٰ کے رسول نے پھر محاصرہ کیا, 15 دن تک محاصرہ رہا, بالآخر انہوں نے ہتھیار ڈال دیے, اور ہتھیار ڈال کر اب ان کا وہی حشر ہو سکتا تھا جو پھر کئی سال بعد جا کر ہوا ہے غزوہ احزاب کے متصل, جس کو غزوہ بنی قریظہ کہتے ہیں. لیکن عبداللہ ابن ابی جو ہے جو رئیس المنافقین تھا, اسے ابھی ایک ہی مہینہ ہوا تھا ایمان لائے ہوئے, غزوہ بدر کے فوراً بعد ہی وہ بھی ایمان لایا, اس سے پہلے وہ ابھی اپنا مائنڈ میک اپ نہیں کر سکا تھا. البتہ غزوہ بدر کے بعد اسے دیکھا کہ اب تو یہ ہوا کدھر چل رہی ہے, وہ اس کو اندازہ ہو گیا تو کہ اب تو سوائے مان لینے کا کوئی چارہ نہیں ہے, وہ ایمان لے آیا. لایا جھوٹ موٹ کا ایمان, اس کے دل میں بہت حسد تھا حضور سے, اس لیے کہ اسے بادشاہ بنانے کا فیصلہ ہو چکا تھا, اوس اور خزرج کے درمیان طے بات ہو گئی تھی کہ عبداللہ ابن ابی کو ہم اپنا بادشاہ بنائیں گے, سونے کا ایک اس کے لیے تاج بھی تیار کیا جا چکا تھا. عین اسی وقت حضور تشریف فرما ہو گئے, مدینے آ گئے, گویا کہ بے تاج بادشاہ اب آ گیا, مکے سے چل کر مدینے میں داخل ہو گیا صلی اللہ علیہ وسلم, وہ فدا و آباؤنا و امہاتنا, تو اس کے سارے خواب جو ہے وہ چکنا چور ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ یہ اول روز سے جو شخص منافق ہے اور جو واقعتاً میرے نزدیک غیر شعوری نہیں شعوری منافق, وہ عبداللہ ابن ابی ہے. وہ آڑے آ گیا اس وقت, انہوں نے کہا یہ میرے معاہد ہیں محمد, ان کے ساتھ نرمی کرنی پڑے گی, بڑی گستاخی کے ساتھ بھی پیش آیا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے تحمل کا ثبوت دیا, اس لیے کہ ابھی آپ کے جو قدم ہیں پوری طرح مدینے میں, جس کو کہنا چاہیے پوری طرح نہیں جمے تھے, ابھی قبائلی عصبیتیں موجود تھیں, اوس اور خزرج کے درمیان بھی جنگ ہوتے ہوتے بچی, اس ورنہ تو یہ کہ اگر ایک دفعہ تلوار جو ہے اور تلوار سے ٹکرا جاتی تو کیا ہوتا. ساری آپ کی محنت جو تھی, جو آپ نے آ کر ان میں مواخات کرائی اور جو بھی محبتیں پیدا کی, سب کی سب ختم ہو جاتی. اس حوالے سے حضور نے تحمل کا معاملہ کیا, پھر ان کے ساتھ یہی کیا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ, جو کچھ لے جا سکتے ہو لے جاؤ, اب یہاں تم رہ نہیں سکو گے. تو یہ ہے جو کہلاتا ہے غزوہ بنو قینقاع, اس میں جنگ کی نوبت نہیں آئی, صرف 15 دن کا محاصرہ ہوا. یہی معاملہ بعد میں بنو نذیر کا ہوا ہے, وہ غزوہ احد کے بعد ہوا ہے, پھر یہ کہ غزوہ احزاب کے بعد وہی معاملہ بنو قریظہ کا ہوا, تینوں قبیلوں کا ایک ایک کر کے یہی حشر ہوا. لیکن اس وقت پھر یہ بات ان سے کہلوائی گئی کہ جو تم کہہ رہے ہو کہ ہم سے اگر کوئی واسطہ پڑا تو تمہیں جو ہے وہ چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا, ان سے کہہ دو اے نبی, قل للذین کفروا, فرما دیجئے ان کافروں سے, ستغلبون وتحشرون الى جہنم وبئس المہاد, ان قریب تم سب کے سب مغلوب ہو کر رہو گے اور تم سب کے سب ہانکے جاؤ گے جہنم کی طرف, اور بہت برا بچھونا ہے. یہ یقین دیکھیے اس کے اندر, ظاہر بات ہے یہ یقین جو ہے, پیغمبر ہر چیز گویت دیدہ گویت, پیغمبر کو جتنا یقین ہوتا ہے اس وحی پر جو اللہ کی طرف سے آئی ہے, تو کس انداز میں آپ نے جو ہے یہ چیلنج تھرو کیا ہے, ستغلبون وتحشرون الى جہنم وبئس المہاد, قد کان لکم آیت فی فئتین التقتا, تمہارے لیے نشانی موجود ہے ان دو گروہوں میں کہ جن کے آپس میں مڈ بھیڑ ہوئی, یعنی یوم الفرقان کو بدر کی جنگ جو ہوئی ہے ابھی حال ہی میں تمہاری نگاہوں کے سامنے, عرب کی تاریخ کا ایک اہم واقعہ ہوا ہے, ابھی اس سے بھی سبق حاصل نہیں کر رہے. فیتن تو قاتل فی سبیل اللہ, ایک گروہ وہ تھا چھوٹا تھا تھوڑا تھا کمزور تھا نہتے تھے ہتھیار بھی نہیں تھے, کل 2 گھوڑے تھے, کل وہاں 100 کا رسالہ مقابلے میں آیا ہوا تھا, یہاں 70 اونٹ تھے وہاں 900 اونٹ موجود تھے,
یہاں 313 ہے وہاں 1000 تھے, لیکن یہ کہ تم نے دیکھا اللہ کے کس کو فتح و نصرت دی. فیعتن تو قاتل فی سبیل اللہ, ایک گروہ وہ تھا کہ جو اللہ کی راہ میں جنگ کر رہا تھا, اخرا کافرتن, دوسرا کافر تھا, یرونہم مثلہم رائے العین, اور وہ دیکھ رہے تھے ان کو اپنی آنکھوں سے دگنا, یعنی مسلمانوں کو تو اپنی آنکھوں سے دگنے نظر آ رہے تھے, اگرچہ تھے تگنے لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر بھی صرف دگنا دکھایا. یہ معاملہ جو ہے دیکھنے کا, اس میں بہت نفسیاتی کیفیات بھی ہوتی ہیں. ایسا بھی کہا گیا ہے کہ خود کفار کو مسلمان جو ہے وہ یہ بہت کم نظر آئے تاکہ وہ جنگ کرے, اور مسلمانوں کو کفار کم نظر آئے تاکہ ان کی ہمت کے جواب نہ دے جائے. تو اس میں چونکہ انسان کی سبجیکٹیوٹی آ جاتی ہے, انسان کی اپنی نفسیاتی کیفیت کو دخل ہو جاتا ہے, لیکن ایک اعتبار سے تو رائے العین سر کے آنکھوں سے دیکھ رہے تھے وہ کہ وہ دگنے ہیں, کم سے کم دگنے. واللہ یؤید بنصرہ من یشاء, اللہ تعالیٰ تائید فرماتا ہے اپنی نصرت سے جس کی چاہتا ہے. ان فی ذلک لعبرۃ لاولی الابصار, یقیناً اس میں عبرت ہے, سبق آموزی ہے ان لوگوں کے لیے جو آنکھیں رکھتے ہیں, ابصار نگاہوں والے, دیکھنے والے جو آنکھیں رکھتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں اور دل میں بھی ان کے بصیرت موجود ہے, ان کے لیے اس میں عبرت ہے. عبرت کا لفظ آتا ہے عبور کرنا, جسے آپ کہتے ہیں دریا عبور کر لیا, ایک کنارے سے دوسرے کنارے چلے گئے. اسی طرح ایک شے کو دیکھ کر اس سے ایک اور حقیقت تک ذہن کا منتقل ہو جانا, اس کی اصل حقیقت جو ہے اس کا سبق جو انسان اس کو حاصل کر لے, یہ عبرت ہے. ان فی ذلک لعبرۃ لاولی الابصار. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث. اب یہ دنیا کی زندگی میں انسان کے نفس میں جن چیزوں کی محبت اللہ نے ڈال دی ہے ان کا تذکرہ ہو رہا ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے, سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ہے اور ہمارے لیے اسے امتحان گاہ بنایا ہے. تو یہاں پر اگر کوئی رونقیں نہ ہوں, کوئی دلچسپیاں نہ ہوں, تو کون یہاں رہنا پسند کرے گا؟ اللہ نے یہاں کی رونقیں رکھی ہیں, زیبائشیں رکھی ہیں, آرائشیں رکھی ہیں, دھوم دھام نظر آتی ہے تاکہ آدمی اس کے اندر ذرا دلچسپی لے, اس میں لگا رہے, زندگی کے ساتھ اسے دلچسپی ہو, اور پھر وہ امتحان میں آئے کہ وہ آیا انہی کا اسیر ہو گیا زلف گراگیر کا, یا یہ کہ اللہ کو بھی اس نے یاد رکھا, اللہ کے احکام کو بھی مد نظر رکھا, پیش نظر رکھا. بس یہی امتحان ہے کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے, یہ امتحان ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اسی طریقے سے فرمایا کہ ہم نے زمین کے اوپر جو کچھ ہے, انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا, جو زمین کے اوپر چیزیں ہیں اس کو ہم نے زمین کی ریبائش آرائش زیور بنا دیا ہے, آراستہ پیراستہ کر دی. دیکھو ایک شاندار محل کھڑا ہوا ہے, کیسا زمین کے اوپر چمکتا ہوا ستارہ نظر آ رہا ہے, یہ اسکائی اسکریپر ہے, دیکھو یہ 102 منزلہ عمارت ہے, آدمی جا کے مرعوب ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں در حقیقت انسان کے امتحان کے لیے. اب ان چیزوں میں دیکھیے سب سے پہلی بات کی گئی ہے, زین للناس حب الشہوات من النساء. زین فعل مجہول ہے, مزین کر دیا گیا ہے انسانوں کے لیے, کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ نے یہ محبتیں ڈالی ہیں نفس انسانی میں, یہ محبتیں موجود ہیں, یہ طلب موجود ہے, اور اس میں سب سے سٹرانگ طلب جو ہے وہ جنسی طلب ہے. عورت کی محبت, عورت کی طرف رجحان, عورت سے تعلق, یہ گویا کہ سب سے بڑی. چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کل بعض لوگ تو اسے بابائے نفسیات کہتے ہیں, فرائٹ, اس نے تو یہ کہا ہے کہ شدید ترین جذبہ جو ہے انسان میں, یعنی یہ کہ پیٹ سے بھی بڑھ کر, ماس کے نزدیک تو اصل شہ جو ہے انسان کی معاشی مسئلہ ہے, لیکن وہ تو کہتا ہے نہیں اصل میں تو جنس ہے, سیکس سب سے بڑا موسٹ پوٹنٹ جو ہے موٹیو انسان کے اندر, وہ سیکس ہے. تو اس اعتبار سے بات غلط نہیں ہے کہ واقعتا بہت ہی پوٹنٹ موٹیو ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اس لیے کہ اگر یہ نہ ہو تو یہ ساری گلشن کی آبادی کیسے ہو؟ یہ شادی کاہے کو کرے ایک آدمی؟ ایک اپنا پیٹ اکیلے کا بھرنا ہے, اور ایک یہ کہ بیوی کا پیٹ بھی بھرنا ہے, بچے جو شروع ہوں گے ان کا پیٹ بھی بھرنا ہے, ان کی دوا دارو بھی کرنی ہے, کتنی مصیبت. یہ ساری مصیبت کیوں آدمی لیتا ہے؟ اس لیے کہ یہ جو سیکس کا ایک تقاضا ہے یہ اس قدر زوردار ہے کہ آدمی یہ سب جو ہے بور کے لڈو جنہیں کہتے ہیں, وہ بور کے لڈو کھانے کو سب بےتاب ہوتے ہیں کہ شادی ہونی چاہیے, اور چاہے یہ ذمہ داریاں جو ہے کتنی بڑھتی چلی جائیں. تو زین للناس حب الشہوات من النساء, یہی وجہ ہے کہ حدیث میں اسی کو سب سے بڑا فتنہ قرار دیا ہے کہ ما ترکت بعدی فتنة اضر على الرجال من النساء, میں نے انسانوں پر مردوں پر عورت سے بڑا کوئی فتنہ نہیں چھوڑا,
عورت کی طلب میں، عورت کی محبت میں انسان جو ہے غلط راستے پر پڑھتا ہے اور غلط جو ہے طریقے اختیار کرتا ہے زندگی کے، تو یہ بھی در حقیقت اسی اعتبار سے ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے دل کے اندر ڈالا گیا ایک جذبہ جو ہے وہ اتنا شدید ہے۔ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین، اور پھر بیٹے، بیٹوں کی محبت، خاص طور پر قبائلی زندگی میں۔ آج وہ بیٹے کی محبت اتنی نہیں رہی، اگرچہ یہ کہ ہوتی ہے، جس کے ایک بھی نہ ہو اس کا، اس سے کبھی پوچھئے اس کے سینے سے جو پھر آہیں نکلتی ہیں، اس لیے کہ پھر تو انسان جو ابتر ہو گیا، کٹ گیا، اس کا نام نہیں رہے گا۔ بیٹے سے نام چلتا ہے، اس سے وہ آدمی محسوس کرتا ہے میں نہیں ہوں گا، لیکن میرے بیٹے سے میری نسل چلے گی، میرا نام زندہ رہے گا۔ تو یہ دوام کی ایک خواہش جو ہمارے اندر ہے، در حقیقت یہ اس کو ایک طرح سے ہم پورا کرتے ہیں کہ یہ ہمارے بیٹے ہیں، بیٹوں سے ہمارا نام چلے گا۔ لیکن آج کے زمانے میں اس کی وہ اہمیت نہیں رہی جو قبائلی زندگی میں تھی۔ وہاں تو یہ کہ جس کے جتنے زیادہ بیٹے ہیں اتنا ہی زیادہ باعزت ہے، اس کے اتنے بازو اس کے پاس موجود ہیں، اس کی عزت کے پاسبان، اس کے محافظ۔ تو حب زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، اور خزانے ہوں بھرے ہوئے، جمع کیے ہوئے سونے کے اور چاندی کے۔ یہ مال، مال جو ہے سب سے پہلے رشتہ داریاں، تعلقات، بیوی اور بیٹے، ان میں سب سے بڑھ کر۔ نمبر دو پھر مال، سونا اور چاندی۔ والخیل المسومت والانعام والحرس، اور وہ گھوڑے جو نشان زدہ ہوں، جنہیں آج کل آپ کہتے ہیں پیڈیگری، جو اعلیٰ نسل کا گھوڑا ہوتا ہے، اس کی تو نسل پوری معلوم ہوتی ہے، اس کا شجرہ نسب ہوتا ہے، محفوظ رکھا جاتا ہے۔ تو یہ پیڈیگری والا جو ہے صاحب نسل والے گھوڑے جو پھر نشان زدہ ہوتے ہیں، ان کے اوپر اسی کے حوالے سے نشان لگا دیے جاتے ہیں۔ والخیل المسومہ، یہ بہت بڑی دولت تھی عرب کے لیے، اس لیے کہ وہاں اونٹ تو عام تھا، گھوڑا اتنا عام تو نہیں تھا، لیکن یہ کہ عربی نسل گھوڑے بڑے شاندار ہوتے تھے، بہت قیمتی شے تھی، اور ان کی نسل جو ہے اور ان کے تمام جو نسب نامے ہیں محفوظ رکھے جاتے تھے۔ والانعام والحرس، اور چوپائے، مال مویشی، گائے بھینس، بھیڑ بکری، والحرس اور کھیتی، یہ مختلف چیزیں ہیں کہ جو دنیا میں انسان کی محبت کا، دلچسپی کا مرکز بنتی ہیں، اس کا مطلوب و مقصود بنتی ہیں۔ ایک حد تک ان سے اشتغال جائز ہے، ایک حد سے زیادہ کہ انہی کا ہو رہے، اللہ یاد نہ رہے، اللہ کے احکام یاد نہ رہے، اللہ کے دین کی نصرت اور حمایت میں ان کی قربانی نہ دے سکے، تو پھر مارا گیا، فیل ہو گیا، ناکام ہو گیا۔ الا فی الفتنہ سقطوا، فتنے کے اندر تو یہ مبتلا ہو ہی چکے ہیں اگر اسی کے ہو کر رہ گئے۔ لیکن ایک حد تک اشتغال ان سب کے ساتھ جائز ہے، یہ فطری تقاضے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ڈالی ہوئی ہے یہ محبت۔ اس محبت سے بالا تر اللہ کی محبت رہے، رسول کی محبت رہے، دین کی محبت رہے، تو ان محبتوں میں کوئی حرج نہیں ہے۔ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرس ذلک متاع الحیات الدنیا، لیکن جان لو یہ سب کچھ دنیا کی زندگی کے برتنے کا سامان ہے۔ نوٹ کیجئے، بڑا پیارا یہ اسلوب ہے۔ اللہ نے تمہیں زندہ رکھنا ہے، یہاں حساب لینا ہے تم سے، تمہارا امتحان لینا ہے، لہذا زندہ رکھنا ہے۔ زندہ رکھنے کے لیے اس نے یہ تمہارے لیے یہاں پر یہ چیزیں، یہ گوند پیدا کر دی ہے تاکہ چپکے رہو اس زندگی کے ساتھ، ورنہ شاید بہت سے لوگ جو ہے خودکشی کر دیتے، فوراً مر جاتے، ختم ہو جاتے۔ کائے کے لیے زندگی تو لائبلٹی ہے، لائف از ناٹ این ایسٹ، اٹس اے لائبلٹی۔ وائی ٹو لیو، کیوں زندہ رہوں میں، کیوں خواب خواہ یہ مشقتیں جھیلوں، کیوں نہ کوئی گولی کھاؤں اور جاؤں، چھٹی ہو جائے، لیکن نہیں، تمہیں یہاں رکھنا ہے۔ لیکن یہ سارا ساز و سامان سمجھو کہ صرف اس دنیا کی زندگی کے برتنے کا سامان ہے۔ بہت پیارا شعر ہے اکبر الہ آبادی کا، جو ان کی چلتی تھی چشمک سر سید احمد خان سے، مرحومین ہیں دونوں ہی، مرحوم ہو چکے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ چپکوں دنیا سے کس طرح میں، دنیا سے کیسے چپکوں، چپکوں دنیا سے کس طرح میں۔ عورت نے کہا کہ گوند ہوں میں، عورت نے کہا میں گوند ہوں، چپکا دوں گی تمہیں دنیا سے، جب مجھ سے چپک جاؤ گے دنیا سے چپک جاؤ گے، پھر میری اولاد ہوگی اس سے چپک جاؤ گے، چپکے رہو گے اس دنیا کے ساتھ۔ چپکوں دنیا سے کس طرح میں، عورت نے کہا کہ گوند ہوں میں، اور قومی چندے کہاں سمائے، کالج نے کہا کہ توند ہوں میں۔ یہ کالج جب بنا رہے تھے، مسلم کالج، مسلم اورینٹل عربی، اینگلو عربی کالج، اس کے لیے چندے مانگتے پھرتے تھے سر سید احمد خان، گھاگرا پہن کے ڈانس بھی کرتے تھے تاکہ لوگ چندے دے۔ تو انہوں نے بڑی اس معاملے کے اندر بڑی محنتیں کی ہیں، تو وہ چندوں کو بھی کہا ہے کہ کالج وہ توند ہے جس میں سارے چندے جو ہیں وہ آ کے سما جاتے ہیں۔ بہرحال ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب دنیا کی زندگی کا سامان ہے۔
واللہ عندہ حسن المآب، اور لوٹ کر جانے کی اچھی جگہ تو اللہ ہی کے پاس ہے، جانا ہے لوٹ کر اور وہاں اچھی جگہ اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے پاس ہے کہ وہاں بھی تمہیں دے حسن الدنیا والآخرہ، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرہ حسنۃ، اگر دنیا میں بھی اللہ یہ چیزیں دے، لیکن ان چیزوں کی وجہ سے اللہ سے غافل نہ ہو انسان، تو یہ دنیا کا حسنہ ہے، چاہے دولت ہے، مال ہے، اولاد ہے، کوئی وجاہت دے دی ہے، کوئی عزت دنیا، یہ ساری چیزیں حسنہ ہیں، بشرطے کہ ان میں سے کوئی چیز تمہیں اللہ سے غافل نہ کر پائے، اللہ کے دین کا حق ادا کرنے سے بیڑیاں تمہارے پاؤں میں نہ ڈال دے، تمہارے ہاتھ میں ہتھکڑیاں بن کر نہ پڑ جائے، تو اگر یہ ہو گیا تو یہ سب فتنہ ہے، متاع الغرور ہے، دھوکے کا سامان ہے، تمہاری ہلاکت کا سامان ہے، لیکن نہیں، اگر وہاں رکھتے ہو اسے اس کی اپنی اصل جگہ پر، اللہ کی محبت، اس کے رسول کی محبت، اس کے دین کی محبت، اور اس کے لیے تن من دھن قربان کرنے کا جذبہ برقرار رہے، تو ان میں سے ہر شے جو ہے وہ نعمت ہے، جیسے کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں گن دی گئی ہیں یہ چیزیں، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اے نبی سے کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اپنے باپ اور اپنے بیٹے اور اپنے بھائی اور اپنی بیویاں اور اپنے رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے بڑے جمع کیے ہیں محنت سے، اور وہ کاروبار جن کے مندے کا تمہیں خوف رہتا ہے، کساد بازاری نہ ہو جائے، اور وہ حویلیاں اور وہ کوٹھیاں اور وہ ولاس جو تم نے بنائے ہیں وہ بڑے محبوب ہیں، اگر یہ 8 چیزیں زیادہ محبوب ہیں تمہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد سے، تو جاؤ دفاع ہو جاؤ، ادھر بیٹھو، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، اور اللہ ایسے فاسقوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا، اللہم ربنا لا تجعلنا منہم، اللہم ربنا لا تجعلنا منہم، توازن کی بات کیا ہے کہ یہ تمام چیزیں اپنی جگہ صحیح ہیں، ان کا تقاضا پورا کرنا بھی درست ہے جائز راستے سے، اور یہ کہ پھر یہ چیزیں پاؤں میں بیڑی بن کر نہ پڑ جائیں کہ تمہیں اللہ کے دین میں بڑھنے نہ دیں، اللہ کے راستے میں جہاد سے روک لیں، اگر ایسا ہو گیا تو تباہی اور بربادی، تو توازن یہی ہے کہ دنیا مزرعت الآخرہ، دنیا برائی نہیں ہے، دنیا تو آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے نا، یہاں کچھ بویا ہی نہیں تو کاٹو گے کیا، وہاں بونا تو یہاں ہے، محنت تو یہاں کرنی ہے، تمہارا خون یہاں جذب ہوگا اگر اللہ کے راستے میں، تو جو باغ و بہار جو بہشت کے ہوں گے، جو اس سے اگیں گے اس خون سے، اس کا تم اندازہ ہی نہیں کر سکتے، فلا تعلم نفس ما اخفی لہ من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون، کسی انسان کو معلوم ہی نہیں ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیا کیا سامان جو ہے اللہ نے مخفی رکھا ہے، ذالک متاع الحیات الدنیا واللہ عندہ حسن المآب، قل اونبئکم بخیر من ذالکم، اے نبی ان سے کہیے اے لوگوں کیا میں تمہیں بتاؤں ان تمام چیزوں سے بڑھ کر قیمتی شے کیا ہے، زیادہ خیر، زیادہ قیمتی، زیادہ وقی، للذین تقوا عند ربہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، وہ لوگ جو تقویٰ کی روش اختیار کریں گے ان کے لیے ان کے رب کے پاس وہ باغات ہیں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی اور جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے، وازواج متحرتن، اور ان کے لیے بیویاں ہوں گی نہایت پاک باز، پاک دامن، ورضوان من اللہ، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ کی رضا ہوگی، واللہ بصیر بالعباد، اور یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے، میرے بندے میرے احکام پر چل رہے ہیں، میری حرام کردہ چیزوں سے مجتنب ہیں، میرے فرائض ادا کر رہے ہیں، میرے دین کی غیرت ان کے اندر ہے، اس دین کی حمیت اور حمایت کے اندر تن من دھن لگا رہے ہیں، انہوں نے اپنے کیریئر اس کے اندر جو ہے تباہ کر لیے ہیں، اپنے کاروبار برباد کر لیے ہیں، لیکن لگے ہوئے ہیں میرے دین کے لیے، تو وہ دیکھ رہا ہے، ظاہر بات ہے کہ کوئی شریف انسان بھی اگر ہو تو اگر آپ نے اس کے لیے کوئی کام کیا ہے تو کیا وہ کبھی اس کے احسان کو فراموش کر دے گا، شریف اگر انسان، ذلیل اور رذیل ہے تو بات اور ہے، شریف انسان بھی اگر آپ نے اس کے ساتھ کوئی خیر کیا ہے تو وہ احسان مند ہوتا ہے، اسی طریقہ اللہ شکور ہے، انتہائی جو ہے حق ماننے والا ہے اپنے بندوں کا، جو اس کے لیے جو محنت کرتے ہیں، ایثار کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو، الذین یقولون، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا آج ہی، اب یہ دعا بھی آ گئی ہے، الذین یقولون ربنا آمنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، وہ لوگ کے جو یہ کہتے ہیں، دعائیں مانگتے رہتے ہیں، اے رب ہمارے، ہم ایمان لائے، ہم نے مان لیا، تجھ پر ایمان لائے، تیرے اسماء و صفات پر ایمان لائے، تیرے تمام احکام ہم نے قبول کیے،
آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ اقرار باللسان وتصدیق بالقلب آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت اننا آمنا فاغفر لنا، تو اے رب ہمارے ہمیں بخش دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، چشم پوشی فرما، وقنا عذاب النار، اور اے رب ہمارے ہمیں بچا لیجو اس آگ کے عذاب سے، ہمیں اس جہنم سے نجات دے دیجو۔ والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار، اس آیہ مبارکہ میں جو صفات بیان ہوئی اہل ایمان کی، یہ حالت نسبی میں ہے، اور یہ نسب میرے نزدیک علی الحال ہے، گویا کہ یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جو دعائیں کرنے والے ہیں ان کا حال یہ ہوتا ہے، ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے، گویا کہ یہ دعا کرنے کا حق انسان کو پہنچے گا اگر وہ ان اوصاف کو اور کیفیات کو اپنی شخصیت میں پیدا کرے۔ نمبر ایک، الصابرین، صبر کرنے والے، اور یہ صبر جو ہے بہت ہی وسیع مفہوم کا لفظ ہے، ہم اگر آخرت کو مطلوب بنا لیں تو دنیا میں صبر کرنا پڑے گا، حرام سے صبر کرنا ہوگا، پھر یہ کہ احکام کو ادا کرنے میں صبر کرنا پڑے گا، سختیاں جھیلنی ہوں گی، اللہ کے دین کو قائم کرنے میں صبر کرنا پڑے گا، نقصانات برداشت کرنے ہوں گے، تکلیفیں برداشت کرنی ہوں گی۔ بس صادقین، اور راست باز، راست گو، وہ لوگ کے جو واقعتاً سچے ہوں، اور ذہن میں رکھیے قرآن مجید یہ لفظ استعمال کرتا ہے کہ ان کے لیے اولئک هم الصادقون، انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله اولئك هم الصادقون، والقانتين، اور فرما برداری اختیار کرنے والے، والمنفقین، اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، اور یہ سب کچھ کر کے بھی اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتے ہوئے صبح کے اوقات میں، طلوع شمس سے پہلے، طلوع فجر سے قبل کا وقت جو تہجد کا وقت ہوتا ہے، یا پھر یہ کہ بہت ہی جو ارلی مارننگ ہے اس کے اوقات میں، بالاسحار اس وقت وہ استغفار بھی کرتے ہیں اللہ سے، اور مغفرت چاہتے ہیں، اپنے گناہوں اور کوتاہیوں پر معافی بھی طلب کرتے ہیں، اور اس کی مغفرت اور اس کی رحمت کا کے سائی بن کر آتے ہیں۔ یہ کیفیات اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اندر پیدا کریں، اور پھر یہ کہ یہ دعائیں جو آج کے درس میں آئی ہیں، یہ پھر واقعتاً ہمارے قلب کی گہرائیوں سے اور ہمارے شعور کی گہرائیوں سے برآمد ہوں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔